محترم ناظرین سامعین، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں محمد انور شفیع اور آپ دیکھ رہے ہیں اپنا اسلامک چینل دینی محفل۔ معزز ناظرین، تصویر والے کپڑے پہن کر نماز ہوگی یا نہیں؟ یعنی ایسے کپڑے جس پر کسی انسان یا جانور وغیرہ کی تصویر چھپی ہو، یا ہمارے گھر کی دیواروں پر یا فوٹو فریم میں جو تصویریں ہوتی ہیں ان کے ساتھ نماز ہوگی یا نہیں؟ یہ سوالات کافی پوچھے جاتے ہیں۔ آج ہم ان تمام سوالوں کے جواب لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں۔ یہ تمام مسائل ہم آپ کو ایک ایک کر کے نمبر وائز سمجھاتے ہیں۔ نمبر ایک، جس کپڑے پر جاندار کی تصویر ہو اسے پہن کر نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے، یعنی ایسی نماز کا دوبارہ پڑھنا ضروری ہے۔ ہاں، اگر آپ نے کوئی تصویر والا کپڑا پہن رکھا ہے، مثلا بنیان یا ٹی شرٹ وغیرہ، پھر اس کے اوپر کوئی دوسرا کپڑا پہن لیا ہے، مثلا شرٹ پہن لی یا کرتا، جس سے تصویر چھپ گئی، تو کراہت ختم ہو گئی، ایسے کپڑے پہن کر نماز مکروہ نہیں ہوگی۔ نمبر دو، کسی جاندار کی تصویر نمازی کے سر یعنی چھت میں لٹکی ہو، نمازی کے آگے دیوار پر، دائیں طرف دیوار پر یا بائیں طرف دیوار پر، یا پھر پیٹھ کے پیچھے ہو، ہر صورت میں نماز مکروہ تحریمی ہے۔ ہاں، اگر تصویر زمین پر ہو اور اس پر سجدہ نہ ہوتا ہو تو پھر نماز مکروہ نہیں ہوگی۔ نمبر تین، تصویر اگر غیر جاندار کی ہو، مثلا پہاڑ، سمندر، جنگل، پارک وغیرہ، تو اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ نمبر چار، تصویر اگر ذلت یعنی گھٹیا جگہ میں ہو، مثلا جہاں جوتے چپل اتارے جاتے ہوں، یا ایسی جگہ جہاں لوگ چلتے پھرتے ہوں، تو ایسی تصویر کا مکان میں ہونا کراہت نہیں ہے، نہ اس سے نماز میں کوئی خرابی آتی ہے، جبکہ اس پر سجدہ نہ کیا جائے۔ نمبر پانچ، جس تکیے پر جاندار کی تصویر ہو اسے کھڑا کر دینا اور اس کے سامنے نماز پڑھنا، یہ بھی مکروہ ہے۔ نمبر چھ، تصویر اگر ہاتھ میں ہو یا کسی جگہ بدن پر ہو مگر کپڑوں سے چھپی ہو، یا انگوٹھی پر چھوٹی تصویر چھپی ہو، یا نمازی کے آگے، پیچھے، دائیں، بائیں، اوپر، نیچے، کسی جگہ اتنی چھوٹی تصویر ہو کہ اس کو زمین پر رکھ کر کھڑے ہو کر اگر دیکھیں تو اس کے تمام حصے صحیح طور پر نظر نہ آئیں، دکھائی نہ دیں، تو ان سب صورتوں میں نماز مکروہ نہیں ہوگی۔ نمبر سات، جس تصویر کا سر کاٹ دیا گیا ہو، چہرہ مٹا دیا گیا ہو، یعنی کاغذ، کپڑے یا دیوار پر تصویر ہو تو اس کے چہرے پر روشنائی پھیر دی، یا اس کا سر یا چہرے کو کھرچ ڈالا، ایسی تصویر کے رہتے ہوئے نماز پڑھنے میں کوئی کراہت نہیں ہے۔ نمبر آٹھ، تصویر کا سر کاٹ دیا گیا مگر وہ سر اپنی جگہ لگا ہوا ہے، وہاں سے جدا نہیں ہوا، تو ایسی تصویر کے ساتھ نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ مثلا کپڑے پر تصویر تھی، اس کی گردن پر سلائی کر دی، یا قلم سے نشان بنا دیا، کراہت ختم ہونے کے لیے پورے چہرے کو بگاڑنا یا مٹانا ضروری ہے۔ اگر آنکھ، بھوں، ناک، کان، ہاتھ یا پاؤں کاٹ دیے تو اس سے کراہت ختم نہیں ہوگی، جب تک کہ پورے چہرے کو ختم نہ کیا جائے۔ نمبر نو، تصویر اگر جیب میں ہو، جیسے روپیہ وغیرہ یا نوٹ میں، تو اس کے ساتھ نماز پڑھنے میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ نمبر دس، یوں تو تصویر جب چھوٹی نہ ہو اور احانت کی جگہ یعنی گھٹیا جگہ میں نہ ہو، اس پر کوئی پردہ وغیرہ نہ ہو، تو ہر حالت میں اس کے سبب نماز مکروہ تحریمی ہوگی، مگر سب سے بڑھ کر کراہت اس صورت میں ہے جب تصویر نمازی کے آگے قبلہ کی طرف ہو، پھر نمازی کے اوپر، اس کے بعد دائیں اور بائیں دیوار پر ہو۔ نماز کے علاوہ بھی تصویر والے کپڑے پہننا منع ہے، اس سے بچنا ضروری ہے۔ معزز ناظرین، یہ احکام تو نماز کے تھے، لیکن تصویروں کا گھر میں رکھنا اس سلسلے میں حدیث پاک میں ہے، جس گھر میں کتا یا جنوبی انسان یا کسی جاندار کی تصویر ہو اس گھر میں رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ مسائل اچھی طرح سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ اگر پھر بھی کچھ ڈاؤٹ باقی رہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور پوچھیں یا ہمارے نمبر پر کال کریں۔ ناظرین، ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح کے دینی اسلامی واقعات اور مسائل لے کر حاضر ہوتے رہتے ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر ضرور کلک کریں، تاکہ ہم اسی طرح آپ تک دین کی باتیں پہنچاتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔